یادگار کربلا منم، عزادار کربلا منم. اور ان دنوں میں خصوصا جہاں امام بارگاہیں بظاہر کثیر تعداد میں جمع کرنے کے لیے پرمیشن نہیں ہے، بند ہیں، تو اس کا ایک پلس پوائنٹ یہ بھی ہے کہ انسان ہے نا، اس کے ذریعے دیکھیں ایک بہت بڑا درس ہے دنیا کو، یہ بیماری کیسے حسین کے ذکر کو روک سکتی ہے. ایک عزا خانے کو روکا گیا تو عزادار نے اپنے ہر گھر کو عزا خانہ بنا لیا ہے نا. ایک عزا خانہ بند ہوا تو ہزاروں عزا خانے آباد ہو گئے. کسی بھی طریقے سے یہ محال ہے. دنیا کا سب سے بڑا وائرس یزید نے حسین کے ذکر کو نہیں روک سکا تو یہ معمولی وائرس کیا روک سکتا ہے نا. تو اس میں مجال ہی کیا ہے.